अलीना ने जब उसकी बात सुनी तो उसने बेयकीन नज़रों से माज की तरफ देखा, जैसे कह रही हो कि आप झूठ बोल रहे हैं ना। माज की आंखें आंसुओं से भर गई थी। आखिर इतने अरसे बाद अपनी डॉल को जो देख रहा था। मैं सच कह रहा हूँ, लेकिन मैं तो नाजायज़ हूँ ना, अलीना ने अपनी कपकपाती हुई आवाज़ में कहा। उसको अभी तक अपनी बात पर यकीन नहीं हो रहा था। मैं आज से 5 साल पहले अपनी अम्मा से मिला था और मैंने अम्मा से कहा भी था कि अम्मा चलें अपने घर चलते हैं। तो अम्मा ने कहा था कि नहीं, अब यही मेरा घर है और मैं दूसरी शादी कर चुकी हूँ। तो मैंने अम्मा से तुम्हारे बारे में पूछा तो अम्मा ने कहा था कि तुम्हारी डॉल स्कूल गई है। लेकिन उस टाइम अम्मा मेरे साथ इसलिए भी नहीं गई थी क्योंकि राजा इसको हर तरफ ढूंढ रहा था। अम्मा नहीं चाहती थी कि मेरी ज़िंदगी ख़राब हो जाए और अम्मा ने वो ख़त इसीलिए लिखा था क्योंकि इन्हें पता था कि राजा इन्हें ढूंढते हुए ज़रूर एक ना एक दिन उनके घर पहुँचेगा। इसीलिए अम्मा ने जानबूझकर उस ख़त में लिखा कि अलीना यानी तुम राजा की बेटी हो। ये सारी सच्चाई मुझे पहले ही बता दी थी, लेकिन मेरे आने में देर हो गई और अम्मा इस दुनिया में नहीं रही। अम्मा ने मुझे पहले ही बता दिया था कि तुम ही मेरी डॉल हो, यानी तुम मेरी जायज़ बहन हो। ये सब बताते हुए माज की आंखें ज़ब्त की वजह से सुर्ख हो गई थी और अलीना तो बाकायदा रोना शुरू हो चुकी थी। अलीना उठी और माज के गले लगी और फूट फूट कर रोना शुरू हुई। माज और यज़ादन तो परेशान हो गए थे। चुप हो जाओ गुड़िया, माज ने उसे प्यार से समझाने की कोशिश की। भाई मुझे रोने दे, आपको नहीं पता कि ये नाजायज़ का लफ्ज़ बर्दाश्त करना कैसा होता है, लेकिन मैंने बर्दाश्त किया है और मुझे पता है लोग हकारत की नज़र से देखते हैं और तो और उनकी नज़रों में आपकी कोई इज्जत नहीं होती। आपकी वफ़ा, आपका प्यार कोई मायने ही नहीं रखता। बस मायने रखता है तो अगर आप नाजायज़ हो तो आप बदकिरदार हो। अलीना जब बोलने पे आई तो सब बोलती चली गई और यज़ादन को अपनी जगह शर्मिंदा कर गई। और तड़प तो माज भी गया था कि उसकी छोटी सी बहन ने इतनी सी उम्र में ना जाने क्या क्या सह लिया है। चुप हो जाओ गुड़िया, अब मैं आ गया हूँ ना, अब तुम्हें कोई कुछ नहीं बोल सकता। यार अलीना, मैं सच कहती थी ना, तुम्हारी आंखों में टैंकी फूट जब देखो पानी निकल आता है। अभी वो लोग बातें कर ही रहे थे कि सनम घर के अंदर दाखिल हुई और अलीना को देखकर कहा कि तुम कौन हो, मैं तुम्हें नहीं जानती। अलीना ने कहा और माज के सीने में अपना चेहरा छुपा लिया। तुम्हारे ना जानने की तो ऐसी की तैसी। सनम ने उसका बाजू पकड़कर अपनी तरफ खींचा और उसको ज़ोर से गले लगा लिया और कहा कि मैं तुम्हारी दोस्ती की इकलौती वारिस हूँ। अलीना ने जब ये बात सुनी तो हंस पड़ी और कहा कि हाँ याद आ गया, बस यार। अलीना अब बस भी कर दो, ठीक भी हो जाओ। तुम्हारी वजह से मेरी शादी 1 महीने लेट हुई है, मुझसे तो और सब्र नहीं होगा, तो इसीलिए मैंने मम्मा से बोलकर कल ही मेहंदी रखवा ली है, सनम ने कहा। और सनम ने उसे घूर कर देखा। बेशरम, कैसी बातें कर रही हो? कोई अपनी शादी की बात खुद ही करता है क्या? और ये तुम इतनी उतावली क्यों हो रही हो? तो और क्या करूँ यार, तुमने तो शादी कर ली है, अब हमेशा मुझे तो सिंगल नहीं रहना ना। तो अब मैं भी शादी करके अपने सारे लाड और नखरे अपने शौहर से उठाना चाहती हूँ। वैसे कहाँ है वो तुम्हारे जीजा जी? सनम ने जीजा को इस तरह पुकारा था कि बेअख्तियार अलीना का कहका गूंज उठा और वहाँ मौजूद लोगों ने दिल से अल्लाह का शुक्र अदा किया था। और यज़ादन ने तो अपनी लिटिल फेरी को हंसते हुए देखकर माशाअल्लाह कहा था। यार अलीना, कितनी बेशरम हो तुम। आखिर मैं मेहमान आई हूँ तुम्हारे घर, वो भी शादी के बाद पहली बार, तो कुछ मेहमान नवाजी तो करो मेरी। वो रहा किचन, अलीना ने उंगली से इशारा करके बताया और कहा कि जो भी खाना है पकाना है और मेरे लिए भी लाना है, और मैं तो बीमार हूँ ना, बीमार लोगों से काम नहीं करवाते। अलीना ने इस कदर मासूमियत से कहा था कि यज़ादन का दिल चाहा कि अलीना को शिद्दत से अपने गले लगा ले और उसको हमेशा के लिए अपने बाहों में छुपा ले। बेशरम कहीं की, तुम आना कभी मेरे घर, फिर देखना मैं तुम्हें एक गिलास पानी भी नहीं पिलाऊंगी। सनम उसको सुनाकर किचन की तरफ चली गई। सनम ने किचन में जाकर अभी चाय का पानी रखा ही था कि
پیچھے سے اسے کسی نے اپنی باہوں میں بھرا اور اس کی پشت کو اپنے سینے سے لگایا۔ صنم بے انتہا ڈری اور خوف سے کہا کہ کون ہے آپ؟ میں تمہارا ہونے والا شوہر جسے ابھی تم تھوڑی دیر پہلے یاد کر رہی تھی، کبیر نے شرارت بھرے انداز میں کہا۔ صنم نے جب کبیر کی آواز سنی تو اس کو حوصلہ ملا۔ کبیر نے اس کے بال گردن سے ہٹا کر ایک طرف کیے اور اس کی گردن کو شدت سے چومنے لگا، اسی طرح جس طرح کسی پیاسے کو پانی مل جائے۔ آخر صنم بھی تو نکاح کے بعد سے اب اس کے ہاتھ آئی تھی، ورنہ تو وہ نکاح کے بعد سے اس سے چھپتی پھرتی تھی، اور اب تو کل سے باقاعدہ ان کی شادی کے فنکشن اسٹارٹ ہونے والے تھے۔ صنم کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ اس نے کبیر کو خود سے دور کرنے کی کوشش کی، لیکن شاید کبیر کو مداح خلط پسند نہیں آیا، اسی لیے اگلے ہی لمحے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑ کر شدت سے اس کے ہونٹوں کو قید کیا، اور صنم تو صرف پھڑ پھڑا کر رہ گئی تھی۔ جب صنم کی برداشت سے باہر ہوا تو صنم نے اس کی پیٹھ پر مارنا شروع کیا، جس سے کبیر کو تو کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن مار مار کر صنم کے ہاتھ میں درد ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد اپنی مرضی سے پیچھے ہوا اور صنم کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کبیر نے دھیرے سے اس کے آنسو اپنے ہونٹوں سے پیے اور اس کے بھیگے ہونٹوں کو سہلانے لگا۔ بہت برے ہیں آپ، میں آپ سے کبھی بات نہیں کروں گی، صنم نے سوسو کرتے ہوئے کہا۔ اس وقت وہ کبیر کو اتنی کیوٹ لگی کہ کبیر نے شدت سے اس کو اپنے گلے لگایا اور کہا کہ کوئی بات نہیں میری جان، میں کر لیا کروں گا۔ کبیر صنم سے دھیرے سے پیچھے ہوا تو صنم نے کہا کہ نہیں ہوں میں آپ کی جان، اپنی جان کے ساتھ بھی کوئی ایسے کرتا ہے کیا؟ کبیر نے اپنا نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا کر اپنی ہنسی روکی اور کہا کہ کیا کر دیا میں نے اپنی جان کے ساتھ؟ آپ نے میرے ساتھ صنم بولنے ہی والی تھی، لیکن جب اس کو سمجھ آیا کہ وہ کیا بولنے جا رہی ہے تو وہ شرم سے سرخ ہو گئی اور چپ ہو گئی۔ بولو نا، کیا کیا ہے میں نے اپنی جان کے ساتھ؟ کبیر نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا جو سرخ ہو پڑا تھا۔ اگر تم ایسے ہی بات بات پہ سرخ پڑتی رہی تو کیا ہوگا؟ صنم نے اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپایا اور کہا کہ بہت بے شرم ہیں آپ، اور کبیر کا کہکا گونجا جیسے اپنی جان کی یہ معصوم ادا بہت پسند آئی تھی۔ آج صنم کی مہندی تھی تو علینا اور یزادن ادھر جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ یزادن ریڈی ہو کے لانج میں بیٹھا کب سے علینا کا انتظار کر رہا تھا، جو اپنے روم میں تیار ہو رہی تھی۔ جب یزادن کا صبر ختم ہوا تو وہ اٹھا اور اوپر کمرے کی طرف چل دیا۔ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا تو بنا دیکھے کہا کہ جانے من جلدی کرو، کیوں میرا ضبط؟ یزادن کا باقی کا جملہ منہ میں ہی رہ گیا تھا۔ وہ تو اپنی لٹل فیری کو دیکھ کر رہ گیا تھا، جو یلو کلر کے لانگ فراک میں اپنے لمبے بال پشت پر چھوڑے ہوئے آسمان پر اتر آئی ہو۔ حور پری لگ رہی تھی۔ میک اپ کے نام پر اس نے صرف لپ گلو لگائی تھی۔ علینا اس کی طرف پلٹی اور کہا کہ چلو میں تیار ہوں، لیکن اس کو اپنی طرف اتنی محبت سے دیکھتا پا کر وہ نروس ہوئی اور کہا کہ چلیں دیر ہو رہی ہے۔ یزادن ہوش میں آیا۔ یزادن بے اختیار ہو کر اس کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ علینا نے اس کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر کہا کہ خبردار میرے پاس آنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ یزادن نے جب اس کی بات سنی تو اس کو ہوش آیا اور کہا کہ کیوں، کیا تم نے مجھے ابھی تک معاف نہیں کیا؟ علینا نے کہا کہ مانا میں عورت ہوں، رحم دل بھی ہوں، لیکن اتنی بھی نہیں ہوں کہ وہ 2 دن میں آپ کی دی ہوئی اذیت بھول جاؤں، اور ویسے بھی معاف ان لوگوں کو کیا جاتا ہے جو معافی مانگتے ہیں۔ آپ نے نہ تو مجھ سے معافی مانگی اور نہ ہی مجھے منایا ہے، تو کیوں کروں میں آپ کو معاف؟ علینا نے اس کے منہ پر نکلا سا جواب دیا اور کمرے سے باہر نکل گئی اور کہا کہ میں ویٹ کر رہی ہوں، آپ گاڑی میں آ جائیں۔ یزادن تو اپنی لٹل فیری کی باتیں سن کر شاکڈ ہو گیا تھا، لیکن اس نے سوچا کہ علینا کی بات بھی صحیح ہے۔ ہاسپٹل سے آنے کے بعد نہ اس سے معافی مانگی اور نہ ہی اسے منانے کی کوشش کی۔ اس کے دماغ میں ایک پلان آیا، لیکن اس کو عمل درآمد کرنے کے لیے پہلے علینا کو صنم کی مہندی پر لے جانا ہوگا۔ یار تم کتنی بدتمیز ہو، اب بھی نہ آتی؟ اپنی ہی دوست کی شادی پر کوئی اتنی لیٹ آتا ہے کیا؟ تم سے اچھے تو مہمان ہیں جو کم سے کم ٹائم پر تو آ گئے ہیں۔ صنم نے جب علینا کو دروازے کے اندر داخل ہوتے دیکھا
تو وہ نان سٹاپ بولنا شروع ہو گئی۔ اگر تمہاری بات پوری ہو گئی ہو تو میں بھی کچھ بولوں، الینا نے کہا۔ ہاں چلو بناؤ بہانے، صنم پھر بھی باز نہ آئی تو الینا نے اس کی کمر پر ایک اپنے نازک ہاتھ کا مکہ دیا اور دوسری طرف صنم کا کہکا گونجا اور کہا کہ میری جان، تمہارے نازک نازک ہاتھوں سے میرا کچھ نہیں بگڑ سکتا۔ الینا غصے سے سرخ ہوئی اور کہا کہ جاؤ، نہیں کرتی اب بات تم سے۔